मुफ्ती मुर्तजा कासमी साहब के बयान सुनने के लिए मुफ्ती मुर्तजा सहारनपुरी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من يؤت الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله ومولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. سبھی عقیدت و محبت میں درود شریف کا دیا پیش کریں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. برادران اسلام، بزرگوں اور دوستوں، اللہ رب العزت کا بڑا احسان کرم ہے کہ اس رب نے چند منٹ کے لیے ہم سب کو اپنے گھر میں جمع فرمایا. جمعہ کا دن بابرکت دن ہے. اللہ رب العزت نے آج کی عبادت ہمارے اوپر خاص لازم ضروری قرار دی ہے. پوری دنیا کے اندر مسلمان سبھی جمع ہو کر کے جمعے کی نماز ایک جگہ اللہ کے گھر میں جمع ہو کر پڑھتے ہیں. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ سارے مسلمان جمعے کے دن جمع ہوتے ہیں اور اللہ کی عبادت کرتے ہیں. جو اللہ کی عبادت نہیں کرتا ہے وہ اللہ کے حقوق کو ضائع کرتا ہے. آج دنیا کے اندر اللہ کے حقوق میں سب سے لازم اور ضروری اور سب سے اوپر جو حق ہے اللہ کا، وہ اللہ کی عبادت ہے. اور اللہ کی عبادت سب سے زیادہ ظاہر جو ہوتی ہے وہ نماز سے ہوتی ہے. کیونکہ مشرکین کافرین وہ نماز نہیں پڑھتے ہیں، ہم نماز پڑھتے ہیں. مسلمان نماز پڑھتے ہیں. اللہ کے راستے میں خرچ کرنے میں وہ بھی کرتے ہیں خرچ، ہم بھی کرتے ہیں خرچ. تو اس میں تو یہ دونوں عبادتیں مشترک ہو جاتی ہیں. لیکن نماز کی جو عبادتیں ہیں بالکل الگ ہے. اچھے اور برے کی چھانٹ بھی ہے. اور کل قیامت کا میدان جو ہوگا تو سب سے پہلے نماز کے بارے میں پوچھا جائے گا. آج دنیا کے اندر ہر انسان کوشش کر رہا ہے کس بات کی؟ حقوق العباد کو ادا کرنے کی.
यानी बंदों का हक, बीवी का हक, बच्चों का हक, माँ बाप का हक, रिश्तेदारों का हक, पड़ोसियों का हक, इसके ऊपर पूरी कोशिश लगी हुई है और लगनी भी चाहिए, इसी बात में। और इसी वजह से इंसान बच्चों की हुकूक की अदायगी में, बीवी के हुकूक की अदायगी में, माँ बाप के हुकूक की अदायगी में इतनी कोशिश कर रहा है कि उसको रात का ना पता है, ना उसको दिन का पता है, ना सुबह का पता, ना शाम का, ना बारिश का पता, ना धूप का पता है। और उसके दिल में बस एक ही बात आती है कि अगर मैंने बंदों के हुकूक मार लिए तो कल कयामत का मैदान होगा, अल्लाह रब्बुल इज्जत माफ नहीं करेंगे, बल्कि यूं कहेंगे कि जा जिसके हुकूक तूने जाय किए हैं उन्हीं से तो अपनी माफी तलाफी करा ले। लेकिन एक बात याद रखो, बंदों के हुकूक के सामने अल्लाह के हुकूक को नीचा नहीं किया जाएगा। कभी आप नमाज छोड़ करके बच्चों के हुकूक को अदा करने लगो, आप रोजा तोड़ करके बीवी के हुकूक अदा करने लगो, आप ज़कात छोड़ करके रिश्तेदारों के हुकूक अदा करने लगे, नहीं। हमने तो यही समझ लिया है कि सबसे ज्यादा हुकूक बच्चों के और मां और घर वालों के हैं। सबसे बड़ा हक हमारे ऊपर अल्लाह का है, माफ भी तो वही करेगा। तो इसलिए मेरे भाइयों, आज का जो मजमून है वो कुरान करीम की इस आयत को लेकर है, यूतिल हिकमत मन यशाउ मन यूतिल हिकमत फकद ऊतिया खैरन कसीरा। वो आदमी जिसको दीन की समझ मिल गई, वो आदमी जिसको अल्लाह तबारक व तआला हिकमत अता फरमाए, समझ अता फरमाए दीन की, तो उसको बहुत बड़ी खैर मिल गई। जिसको ये समझ आ गई कि नमाज अल्लाह का हक है, मुझे अदा करना है, उसको बहुत बड़ी खैर मिल गई। और इस आयत की तायीद हदीस मुबारका से भी होती है, मन युरिदिल्लाहु बिही खैरन युफक्किहु फिद्दीन। अल्लाह जिस आदमी के साथ खैर का मामला का इरादा करते हैं, जिस शख्स के साथ अल्लाह तबारक व तआला खैर, उसे अच्छा बनाना चाहते हैं, उसके लिए अच्छाई का इरादा करते हैं, युफक्किहु फिद्दीन, उसको दीन में समझ अता होती है, वो दीन में समझदार होता चला जाता है जिसके साथ अल्लाह खैर का मामला करते हैं। तो माल के मिल जाने से, माल के अता हो जाने से खैर का लफ्ज कहीं भी नहीं आया है, ना कुरान में है ना हदीस में है। खैर का जो लफ्ज आया है वो दीन की समझ के ऊपर। तो हर मुसलमान के ऊपर 5 वक्त की नमाज बर वक्त अदा करना यह फर्ज है, लाजिम और जरूरी है। अगर किसी उज़्र की वजह से किसी ने नमाज को छोड़ दिया, नमाज छूट गई, तो सबसे पहली फुर्सत में उसे नमाज की अदा करना है, कदा करना है। अगर नमाज छूट गई है, सबसे पहले जो फुर्सत उसको मिलेगी, सबसे पहली फुर्सत में नमाज को अदा करना। तो इस एतबार से चंद मसाइल आपके सामने हैं कि नमाजों को कैसे कज़ा किया जाए, कैसे अदा किया जाए। जो नमाज हमारी छूट गई है, बहुत सारे लोगों के सवाल हैं, बहुत सारे लोगों की तमन्ना है कि ऐसा बयान भी हमारे सामने आए कि कज़ा नमाजों का पता चले। एक आदमी का सवाल यह है कि मैं नमाज पढ़ता हूं 2 वक्त की, 3 वक्त की छोड़ देता हूं, तो क्या मेरी वो 2 वक्त की नमाज कबूल नहीं होती? 3 की छोड़ देता हूं, 2 की पढ़ लेता हूं, या 4 छोड़ देता हूं, 1 पढ़ लेता हूं, तो क्या मेरी वो 1 नमाज या 2 नमाज जो मैं पढ़ रहा हूं, तो क्या वो कबूल होगी नहीं होगी?
یہ سوال ہے. اس کا جواب یہ ہے کہ وہ 2 وقت کی یا 1 وقت کی پڑھی گئی نماز قبول ہو جائے گی. وہ 2 وقت یا 1 وقت کی نماز پڑھی گئی وہ قبول ہو جائے گی، لیکن چھوٹی ہوئی 3 وقت کی نماز یا 4 وقت کی نماز اس کو ادا کرنا لازم اور ضروری. ایسا نہیں کہ ان 2 وقت کی نمازوں سے 3 وقت کی معاف ہو گئی یا 4 وقت کی پڑھنے سے 1 وقت کی معاف ہو گئی، ایسا نہیں ہے. اس کا گناہ اپنی جگہ وہ تیرے اوپر چل رہا ہے، اور جو سزا اس کے اوپر ہے وہ بھی لکھی ہوئی قانون کے اندر. دوسرا سوال یہ ہے کہ ایک آدمی نے پوچھا کہ جی میری بہن کی نماز چھوٹی ہوئی ہے، اور اگر اس کو کہا جائے کہ نماز پڑھ لے بہن، تو وہ یہ کہتی ہے کہ بھائی یہ تو میں نے اللہ کے ذمے چھوڑ رکھی ہے. اللہ کے ذمے چھوٹی نماز اللہ کے ذمے چھوڑ رکھی ہے، اور بس اس کی اتنی سی بات ہے. تو یہ بھائی یہ پوچھتا ہے کہ میں اپنی بہن کو سمجھاؤں کیسے جس سے وہ نماز ادا کرنے لگے چھوٹی. تو اس کا جواب یہ ہے کہ اس بہن کا یہ کہنا کہ نماز اللہ کے ذمے چھوڑ دی جو میری چھوٹ گئی، اس سے ادا نہیں ہوگی اور اس سے کام نہیں چلے گا. یوں کہنے سے کہ میں نے تو اللہ کے ذمے چھوڑ دی، اس کو وہ تمام نمازیں جو چھوٹ گئی ہے اس کو قضا کرنی ہوگی، اس کو ادا کرنی ہوگی. اور ان نمازوں کو ادا کرنے کی پوری کوشش کرے، حتی الامکان جد و جہد کرے. نماز وہ جو رہ جائے پھر اس کے بعد اگر وہ قضا کرنی شروع کر دیتی ہے تو جو نماز اس سے رہ جائے اسے اللہ معاف فرما دے. لیکن نمازوں کو جو چھوٹ گئی ہے ان کو ادا کرنی شروع کر. اب سوال یہ ہے کہ قضا عمری کیسے ادا کی جائے؟ جو عمر میں قضا ہو گئی 8 سال کی 10 سال کی، جو قضا عمری ہے اب وہ اس طرح ادا کری جائے گی کہ ایک ایک نماز ترتیب کے ساتھ ان کو ادا کرو. اور قضا نمازوں میں صرف فرائض پڑھے جاتے ہیں، سنت اور نوافل نہیں پڑھے جاتے. مثال کے طور پر جو ہماری فجر کی نماز چھوٹ گئی ہے 8 سال پہلے 10 سال پہلے یا کل یا آج صبح، تو اب جو اس کی قضا ہوگی وہ صرف 2 فرض پڑھے جائیں گے اور سنت نوافل کے لیے توبہ اور استغفار اور اللہ کے سامنے رونا دھونا. نوافل اور سنتوں کی قضا نہیں، صرف فرائض کی قضا ہے، یا پھر جو واجب ہے اس کی قضا ہے. مثال کے طور پر عشاء کی نماز میں 4 فرض ہیں اور 3 وتر واجب ہیں. تو عشاء کی نماز صرف 4 فرائض سے ادا نہیں ہوگی، آپ نے ادا کر لی، بلکہ 4 فرض اور اس کے ساتھ 3 وتر واجب وہ بھی پڑھنے پڑیں گے، ان کی قضا بھی کرنی پڑے گی. تو اس اعتبار سے ہر مسلمان مرد عورت پر 5 نمازیں نہیں بلکہ 6 نماز ہے. ایک وتر کی جو نماز ہے وہ بھی مستقل ایک نماز ہے، اس کی بھی قضا کرنی پڑے گی. اب نماز قضا جو ہو گئی ہے، جو چھوٹ گئی ہے، ان نمازوں کو ایک سوال یہ ہے کہ جی نماز جو چھوٹ گئی، تمام حضرات کی نماز قضا ہو جاتی ہے، بعض حضرات چند حضرات سفر میں ہوتے ہیں، یہ لوگ اپنے مقام پر پہنچ کر نماز کو جو قضا ہو گئی تھی جماعت کے ساتھ ادا کرے یا بغیر جماعت کے ادا کرے. تو اگر بہت سارے لوگوں کی نماز وہی قضا ہوئی ہے، ایک ہی وقت کی یا 2 وقت کی سب کی ہوئی ہے، 5 ہے 10 ہے 3 ہے 20 ہے، تو وہ چھوٹی ہوئی نماز جماعت کے ساتھ ہی ادا کرنا کی جائے گی. جماعت کے علاوہ اگر پڑھ لیتے ہیں تب بھی ادا ہو جائے گی. اگر وہ جماعت کے ساتھ ادا کرنی چاہے چھوٹی ہوئی نماز کو
جو سفر میں تھے جن کی نماز چھوٹ گئی ہے تو وہ نماز جماعت کے ساتھ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ تو سوال یہ تھا کہ 8-10 سال کی نماز جس کی 20 سال کی نماز چھوٹ گئی ان کی قضا کیسے کرے؟ وہ قضا عمری میں بھی آتا ہے۔ تو جواب اس کا یہ ہے کہ قضا عمری کی آسان شکل اور اس کی آسان ترتیب یہ ہے کہ جب آپ قضا عمری پڑھے تو یہ دیکھ لے سب سے پہلے حساب لگا کر کہ میں کتنے سال کا بالغ ہوا تھا، اب مجھے کتنے دن ہو گئے جس سے نماز میں چھوڑتا آ رہا ہوں، اور کون سی نماز میں زیادہ ادا کرتا ہوں، کون سی زیادہ چھوڑتا ہوں۔ تو اس کو ایک پین سے اگر لکھا پڑھا آدمی ہے تو اس کو ترتیب سے لکھ لے۔ مثال کے طور پر وہ فجر کی نماز زیادہ پڑھ لیتا ہے اور ظہر عصر اور مغرب اور عشاء یہ نمازیں چھوڑتا آ رہا ہے، تو اس کا اندازہ لگا کر کے 8-10 سال میں جتنی نمازیں اس کی چھوٹی ہے وہ سب کی سب کاپی پر نوٹ کریں۔ اگر اس طریقے سے یاد نہیں آ رہی ہے تو اب وہ 8-10 سال کی جو نمازیں ہیں پھر بھی ان کا حساب لگانا پڑے گا اس کو، میری اتنی نمازیں چھوٹی ہوئی ہے، 360 دن ہیں سال کے، تو 8-10 سال کے ایک ایک نماز کو جوڑ کر کے لکھے اتنی نمازیں ہیں میری۔ پھر ان کو جو ان کی قضا عمری کی جو نیت کریں گے وہ نیت ایسے کریں گے کہ میری ظہر کی نماز جو سب سے پہلے سب سے اول چھوٹ گئی تھی، اے اللہ میں اس کو ادا کرتا ہوں، اللہ اکبر۔ یا آخر سے کریں کہ میری آخر کی جو نماز چھوٹی ہوئی ہے ادھر سے لے لیں، اے اللہ میری جو سب سے آخر کی نماز ظہر کی چھوٹی ہوئی ہے میں اس کو ادا کرتا ہوں، اللہ اکبر۔ تو اس طریقے سے نیت باندھی جائے گی فوت شدہ نمازوں کی اور قضا شدہ نمازوں کی۔ ان نمازوں کو اس طریقے سے ادا کرنا شروع کر دے، یا اس طریقے سے بھی کہ آدمی نے 5-10 سال تک پوری 5 وقت کی نماز چھوڑتا آ رہا ہے، صرف جمعہ پڑھتا ہے، تو ایسی صورت میں وہ بھی اپنی ترتیب بنائے کہ ایک دن میں آپ پورے ہفتے کی بھی پڑھ سکتے ہیں، ایک ہفتے کی نماز پورے دن میں ادا کر سکتے ہیں۔ اس طریقے سے کہ میری بار کی جو نماز چھوٹی تھی ظہر کی، اللہ میں اسے ادا کرتا ہوں، اللہ اکبر، پھر عصر کی لے لے، پھر ظہر۔ اس طریقے سے وہ 5 وقت کی نماز ترتیب کے ساتھ ایک دن کی پکڑ کر کے پوری ایک دن ادا ہو جائے گا، پھر اتوار کی لے لے، پھر پیر کی، پورے ہفتے کی نماز وہ جمعے کو بھی ادا کر سکتا ہے۔ تو اس طریقے سے ترتیب کے ساتھ نماز پڑھی جائے گی، یا تو شروع سے لے یا آخر سے۔ نیت اس کی میں نے آپ کو بتا دی ہے کہ میری سب سے پہلی نماز جو ظہر کی چھوٹی تھی، سب کی اسے نیت باندھیں گے۔ پھر دوسری پڑھیں گے، میری سب سے پہلی ایک ادا ہو گئی نا، پھر ایسی نیت باندھیں گے۔ ہر نیت ایسے ہی بندھے گی آپ کی 8-10 سال کی نمازوں میں کہ میری نماز جو پہلی چھوٹ گئی تھی، میری نماز جو پہلی چھوٹ گئی تھی، جو سب سے پہلے چھوٹ گئی تھی، اللہ اکبر۔ اسی طریقے سے ایک ایک نماز ادا کرتے آ جائے۔ سوال یہ ہے کہ صبح کی نماز میں جو سنت ہے یہ سنتیں ان کی قضا ہے یا نہیں ہے؟ صبح کی نماز فجر کی نماز میں 2 سنت ہے اور 2 فرض ہے۔ بہت سے نمازوں کی سنت، بہت سے آدمیوں کی سنتیں چھوٹ جاتی ہے، تو وہ فجر کی جو سنتیں ہیں 2، سوال یہ ہے کہ کیا اس کو فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد اگر 5-10 منٹ سورج نکلنے میں بچی ہوئی ہے تو کیا اس میں ادا کر سکتے ہیں؟ اس میں ادا نہیں کر سکتے۔ ان سنتوں کو اشراق، جب سورج نکل جائے، اشراق کا وقت ہو جائے تو آپ انہیں ادا کریں گے۔ آج کی صبح کی نماز اگر کسی کی قضا ہو گئی اور اگر وہ 12 بجے سے زوال سے پہلے اگر ان کو ادا کر رہا ہے، زوال سے پہلے اگر صبح کی فجر کی نماز ادا کر رہا ہے تو وہ 2 سنت بھی قضا کرے گا اور 2 فرض بھی قضا کرے گا۔ اگر زوال کے بعد ادا کر رہا ہے تو پھر صرف 2 فرض ادا کرے گا اور 2 سنتوں کے لیے اللہ سے معافی مانگے گا، توبہ کرے گا، استغفار پڑھے گا۔ اسی طریقے سے جو ہماری قضا نمازیں ہیں
क्या हम सुबह को हम अजान पे आकर बैठ गए मस्जिद में, या अजान पर हमारी आंख खुल गई, तो हम फर्ज नमाज पढ़ने से पहले और सुन्नतों के बाद जो बीच का वक्फा है, क्या हम इस बीच के वक्फे में अपनी उम्री कजा पढ़ सकते हैं? जवाब यह है कि पढ़ सकते हैं, दुरुस्त है। जो वक्त फजर की फर्ज और जो सुन्नतों के बीच में या अजान के बीच में जो वक्त बचा हुआ है, आप उस वक्त में कजा नमाज पढ़ सकते हैं, लेकिन वो मस्जिद में अदा ना करें, घर में अदा करें। अपनी गलती को लोगों के सामने ना बताए कि मैं अल्लाह का मुजरिम हूं, बल्कि वो घर में अदा करके आए, या घर या मस्जिद में कोई भी नहीं है फिर अदा कर सकता है। लेकिन बहुत सारे लोग बैठे हुए और ये सुन्नत पढ़ने के बाद अपना कजा नमाज पढ़ रहा है, तो ये सही नहीं है। ये अपने लोगों को बता रहा है कि मेरी नमाज छूटी हुई है। ये तो अपनी जो गुनाह है उन गुनाहों को इजहार ना करना चाहिए। जब अल्लाह के यहां वो मालूम है तो अल्लाह के सपुर्द ही रखना चाहिए अपने गुनाहों को। दूसरा सवाल ये है, एक सवाल ये है कि असर की नमाज से पहले क्या हम कोई नवाफिल सुन्नतें या कोई नमाज कज़ा पढ़ सकते हैं? बिल्कुल पढ़ सकते हैं, कोई खराबी नहीं है। जितनी असर के फर्ज पढ़ने से पहले, असर के फर्ज याद रखिए, असर के फर्ज पढ़ने से पहले जितने चाहे नवाफिल पढ़ लो, जितनी चाहे सुन्नतें पढ़ लो, जितनी चाहे छूटी हुई नमाज पढ़ लो। लेकिन असर की नमाज पढ़ने के बाद ना कोई सुन्नत पढ़े, सुन्नत पढ़ना मकरू, नवाफिल पढ़ना मकरू है। लेकिन जो छूटी हुई नमाज है, आप सूरज की टिकिया है ना, उसको यानी जो धूप है उसके पीला पड़ने से पहले आप अपनी छूटी हुई कजा उम्री पढ़ सकते हैं, असर के फर्ज पढ़ने के बाद। असर के फर्ज पढ़ने के बाद, और अभी वक्त बचा हुआ है, सूरज अभी गुरूब नहीं हुआ, अभी उसकी पूरी चमक है, अभी उसमें पीलापन नहीं पड़ा है। और ये देखा जाएगा कैसे, अगर सूरज के ऊपर आंखें जमने लगे, उसमें चौंध नहीं है, तो समझ लो अभी अपनी कजा उम्री पढ़ सकते हैं। अगर उसके अंदर चौंध है, अगर उसके अंदर चौंध है तो पढ़ सकते हैं। और अगर चौंध खत्म हो गई, अब पीलापन और टिकिया बची हुई है सूरज की, तो अब कोई कजा नमाज नहीं पढ़ी जाएगी। सिर्फ उसी दिन की छूटी हुई असर की नमाज, जो अभी वक्त ज्यादा हो गया, वो पढ़ सकते हैं, उसके अलावा और कोई नहीं पढ़ सकता। ऐसे ही ईशा की नमाज है। ईशा की नमाज जो आप अदा करेंगे, ईशा की नमाज जो कजा करेंगे, ये पूरी जब तक अजान ना हो सुबह की, उस वक्त तक ईशा की नमाज का वक्त बाकी रहता है। बहुत से लोग कहते हैं जी 12 बजने के बाद कजा हो जाती है, नहीं होती। ईशा की नमाज जब अजान होती है ईशा की, उससे लेकर के जब तक फजर की अजान हो, उस वक्त तक नमाज का वक्त बाकी रहता है। आप पूरी रात उठ करके कभी भी ईशा की नमाज अदा कर सकते हैं। ये चंद मसाइल थे जो बहुत जरूरी थे आप हजरात को बताने। अल्लाह मुझे भी आप लोगों को भी अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। वमा अलैना।